أكبر كان له شيء
تمہیں کہوں یا علی آپ کی داڑھی ہے آپ کے سر سے نکلا خون ہے لیکن کربلا آ کر دیکھیے ایک حسین ہے جو سوا سے آنسوں تک لاشیں اٹھا اٹھا کر تک اور اب آخر میں ایک بینچین کا خون ہے جلو میں جسے کبھی آسمان کی جانب اچھالا جاتا ہے کبھی نبی کی جانب اور آخر میں چہرے پہ پھیر لیتا ہے یہ کہتے ہوئے کہ انکار آسمان کو ہے راضی زمین نہیں ارے اصغر تمہارے خون کا ٹھکانا جو تم اللہ بچی کے بچے یتیم ہو گئے سب کو علی سونپے آخری جملہ کا عباس کو اب علی محمد حنفیا ہو حسن ہو حسین ہو زید ہو کلثوم تمہیں خدا کے حوالے سونپا اور حسن حسین منافق بہت جلد اپنا رنگ دکھائیں گے تم سے بدلے لیے جائیں گے دیکھو صبر کرنا اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے آخری وقت میں آیت پڑھ رہے ہیں فَإِنَّ اللَّهَ مَعَ الَّذِينَ اتَّقَوْا وَالْمُحْسِنِينَ اور عزیز و یہ صبر ایسا حسین نے باندھا کہ آخری وقت تک قاسم کے ٹکڑے اٹھاتا رہا صبر کرتا رہا اصغر کی قبر بناتا رہا صبر کرتا رہا عباس کے چھانے لاتا صبر کرتا رہا یہاں تک کہ سکینہ کو جب سینے سے اتار حسین صبر کرتا رہا یا حسین انت شہید امتی میری عمر کا شہید ہوگا حسین بیٹا آخری کام تمہیں دے رہا ہوں میری چار قبریں بنانا حسین بیٹا میری چار قبریں بنانا مجھے ڈر ہے یہ ظلم ظالم میری قبر لگتے میں کم میں کسی اور بیٹے کو کہہ دیتے حسین علی کی قبر بنا رہا ہوں مسجد کوفہ میں بنائی ایک حجرہ چاچا میں بنائی ایک مسجد کوفہ میں بنائی یا حسین جس کی اپنی قبر بنانے والا زیارت امین اللہ پر السلام علیکم یا امین اللہ اے امانت دار خدا تجھ پہ سلام السلام علی مرتضی تجھ پر سلام السلام